मार्क शीट बनाने के लिए हम लोग शीट पर सबसे पहले सेल पर कोई भी एक डमी नाम स्कूल का टाइप कर लेते हैं, लाइक ABC स्कूल करीमाबाद कराची, और डिफरेंट सेल के ऊपर डिफरेंट कैप्शंस या हेडिंग्स टाइप कर लेते हैं। लाइक मुझे एक मार्क शीट बनानी है जिसके अंदर सीरियल नंबर, नेम, इंग्लिश, मैथ, साइंस, टोटल, परसेंटेज और ग्रेड की कुछ हेडिंग्स होनी चाहिए। सीरियल नंबर प्रिंट करने का तरीका मैं आपको पहले ही बता चुका हूं। आप 1 लिखकर माउस को डॉट के ऊपर रखें, जब वो प्लस बन जाएगा तब क्लिक प्रेस करते हुए नीचे आएंगे। ये मार्कशीट्स के सीरियल नंबर जो है वो जनरेट हो गए। देन उसके बाद आप डमी नाम अपनी मर्जी से कोई भी टाइप कर दें। देन सीरियल नंबर में से रैंडम नंबर्स, इंग्लिश, मैथ, साइंस, कोई भी अपनी मर्जी से आप टाइप कर दें। टोटल निकालने के लिए इसमें सबसे आसान तरीका यह है कि आप पहले 3 नंबर्स को रेंज में लें, जहां आपको टोटल का आंसर चाहिए वहां तक की रेंज बना लें, और हमारे पास यहां एक टूल है ऑटो सम, जस्ट उस पर क्लिक करें, आपके पास टोटल आंसर आ जाएगा। इस तरह से आप बारी बारी तमाम स्टूडेंट्स के कॉलम्स को रेंज में लेकर उनका टोटल निकाल सकते हैं। लेकिन अगर आप एक एक करके तमाम का टोटल निकालेंगे तो ये बहुत ज्यादा टाइम लगाएगा, क्योंकि अगर मेरे पास ये 10 रिकॉर्ड्स हैं तो इनका टोटल करना कोई बिग डील नहीं है। लेकिन अगर एक बहुत बड़ी मार्कशीट है तो उस पर टोटल निकालने के लिए मुझे इस तरह से अगर मैं करूंगा तो काफी टाइम मेरा उसमें यूज हो जाएगा। तो इसका बेहतर और आसान तरीका यह है कि तमाम नंबर्स को आप रेंज में ले लें और जहां इसका टोटल चाहिए वहां तक की रेंज बना लें और जस्ट एक ऑटो सम के बटन पर क्लिक करें, तमाम स्टूडेंट्स का टोटल आपके पास एक ही क्लिक पर आ जाएगा। दूसरा तरीका यह है कि आप सिर्फ पहले स्टूडेंट का टोटल निकालें और उस पर डबल क्लिक कर दें, आपके पास तमाम स्टूडेंट्स का टोटल आ जाएगा, या फिर उसको जस्ट ड्रैग कर दें, तमाम स्टूडेंट्स का टोटल आपके पास आ गया। नेक्स्ट है हमारे पास फार्मूला परसेंटेज का। एक्सेल में हर फार्मूला स्टार्ट होता है इक्वल के साइन के साथ। तो सबसे पहले हम लोग इक्वल बटन प्रेस करते हैं, उसके बाद स्टूडेंट के टोटल नंबर पे क्लिक करते हैं। मेरे पास आ रहा है F5 इसलिए आ रहा है क्योंकि F कॉलम और 5 नंबर की रॉ पर मैं मौजूद हूं और इसने उस पर्टिकुलर सेल को रेंज में लिया हुआ है, तो इसलिए मुझे वो बताता है F5। हम कहते हैं ठीक है, डिवाइडेड बाय टोटल नंबर। अब अली ने इंग्लिश में 85 नंबर लिए 100 में से, मैथ्स में 74 नंबर लिए 100 में से, साइंस में 74 नंबर लिए 100 में से। तो एक्चुअल में मेरे पास 3 सब्जेक्ट हैं और हर सब्जेक्ट को 100 में से नंबर दिए, तो टोटल सब्जेक्ट नंबर हो गए 300। तो मैंने यहां पर दिया डिवाइडेड बाय 300 मल्टीप्लाई बाय 100। ओवरऑल परसेंटेज हमेशा हम लोग 100 में से निकालते हैं, तो मैंने मल्टीप्लाई बाय 100 दिया, एंटर किया, फर्स्ट स्टूडेंट की परसेंटेज मेरे पास आ गई और बिल्कुल पहले की तरह हम इसको ड्रैग करते हैं, तमाम स्टूडेंट्स की परसेंटेज मेरे पास आ गई। देन उसके बाद इंपॉर्टेंट फार्मूला है ग्रेड का। अब ग्रेड के फार्मूले को यूज करने से पहले 5 लॉजिकल चीजों को समझ लें। ग्रेड के फार्मूले में साइन यूज होती है, नंबर 1 ग्रेटर देन, इस साइन को कहते हैं ग्रेटर देन। इसके बराबर एक और साइन यूज होती है जिसको कहते हैं लेस देन। अगर मैं कहता हूं कि बच्चे की वैल्यू बड़ी है 80 से, तो कंप्यूटर जो है वो 80 से बड़ी वैल्यू को चेक करेगा, 80 को नहीं चेक करेगा, यानी 81, 82, 83 को चेक करेगा, क्योंकि हमने कहा कि अगर परसेंटेज बड़ी है 80 से तो उसमें 80 को नहीं चेक किया जा रहा, 81, 82, 83 को चेक किया जा रहा है। अगर हम कहते हैं कि वैल्यू छोटी है 80 से, तो इसका मतलब है कि वो 80 को नहीं चेक कर रहा, 80 से छोटी वैल्यू को चेक कर रहा है, 79, 78, 76 को। हम कहते हैं कि अगर वैल्यू बड़ी है, बराबर है 80 के, तो इसका मतलब है कि वो 80 को भी चेक करे और 80 से बड़ी वैल्यू को भी चेक करे, क्योंकि हमने ग्रेटर देन इक्वल्स टू कर दिया। अगर हम कहते हैं कि परसेंटेज छोटी है इक्वल्स टू 80, परसेंटेज 80 को भी चेक करेगा और 80 से छोटी वैल्यूज को भी चेक करेगा। जबकि 5वीं कंडीशन है परसेंटेज बराबर है 80 के, तो एग्जैक्टली 80 अगर परसेंटेज आ रही है तो उसी को वो चेक करेगा, अदरवाइज तमाम वैल्यू को वो इग्नोर करेगा।
تو یہ 5 ڈفرنٹ کنڈیشنز ہوتی ہیں جو ہم لوگ عام طور پہ گریڈ کے اس فارمولے میں اس وقت یوز کرنے جا رہے ہوتے ہیں. پہلا فارمولا گریڈ کا پہلے اسٹوڈنٹ کے لیے ہم استعمال کرتے ہیں ایکولس ٹو اف کا مطلب ہے اگر بریکٹ اوپن اس سیل کی ویلیو پہلے بچے کی پرسنٹیج پہ کلک کیا سیل ایڈریس آ رہا ہے G5 ہم نے کہا اگر اس سیل کی ویلیو بڑی ہے برابر ہے 80 کے تو کاما اس بچے کو A+ گریڈ دے دیں. ایکسل اور پروگرامنگ لینگویج کے اندر ہمیشہ خیال رکھنا کہ وہ ویلیو جو آپ کو اسکرین پر ایز اٹ از پرنٹ کروانی ہوگی اس ویلیو کو آپ انورٹڈ کاما کے اندر دیتے ہیں. ہم نے کہا اگر G5 کی ویلیو بڑی ہے برابر ہے 80 کے تو کاما اس بچے کو A+ گریڈ دے دیں. اور اگر ایسا نہ ہو تو کیا کرے پھر ہمیں دوسری کنڈیشن لگانی ہوگی اور دوبارہ اف کو کھول کر دوبارہ اس پہ ایک نیا فارمولا ایڈ کرنا ہوگا. ایکچولی فارمولے کا سینٹیکس یہی ہوگا فارمولے کی کنڈیشنز چینج ہوتی رہیں گی. میں آپ کو کر کے بتا دیتا ہوں. دوسرا فارمولا لگانے کے لیے ہم نے کاما لگایا اور لکھتے ہیں اف. جب اف کے اندر مزید اف کھلتے ہیں تو اس کو کہتے ہیں نیسٹڈ لوپ. بریکٹ اوپن اگر اس سیل کی ویلیو بڑی ہے برابر ہے 70 کے تو اس بچے کو A گریڈ دے دیں. تیسری کنڈیشن اف اگر اس سیل کی ویلیو بڑی ہے برابر ہے 60 کے تو اس کو B گریڈ دے دیں. دین فورتھ کنڈیشن اگر اس سیل کی ویلیو بڑی ہے برابر ہے 50 کے تو اس کو C گریڈ دے دیں. اف اگر اس سیل کی ویلیو بڑی ہے برابر ہے 40 کے تو اس کو D گریڈ دے دیں. فائنلی ہم کہتے ہیں کہ اگر سیل کی ویلیو چھوٹی ہے برابر ہے 39 کے تو اس کو فیل کر دیں. اب جتنے بریکٹ اوپن ہوئے ہیں اتنے بریکٹ ہمیں کلوز کرنے ہوں گے. ایکسل میں یوزلی یہ ہوتا ہے کہ جب آپ ایک دفعہ بریکٹ اوپن کرتے ہیں تو اسے کلوز کرنے کی نیڈ نہیں ہوتی ہے, لیکن جب آپ ایک سے زیادہ بریکٹ اوپن کریں گے تو ان کو کلوز بھی کرنا پڑے گا. تو یہاں پر میرے 6 بریکٹس اوپن ہوئے ہیں تو میں ان 6 بریکٹ کو کلوز کر رہا ہوں. 1 2 3 4 5 6 اور ہر بریکٹ کا اپنا ایک کلر ہے تو ہمیں اس سے اندازہ بھی ہو جاتا ہے کہ وہ بریکٹ پراپرلی کلوز ہو رہے یا نہیں ہو رہے. فائنلی میں نے انٹر کیا, پہلے بچے کا گریڈ میرے پاس آ گیا اور اس کو سامنے رکھتے ہوئے میں ڈریگ کرتا ہوں, تمام اسٹوڈنٹس کا گریڈ میرے پاس آ جاتا ہے. اب ایکسل میں اتنے فارمولے لگانے کی کیا ضرورت تھی یا اتنا لمبا چوڑا کام کرنے کی ضرورت کیا تھی؟ یہ کام ہم شارٹ طریقے سے بھی کر لیتے تو ہمارا آنسر جو ہے وہ جنریٹ ہو جاتا, یا ہم مینولی ٹائپ کر لیتے, ہاتھ سے لکھ لیتے. ایکچوئل میں ایکسل میں سب سے امپورٹنٹ چیز اس کے فارمولے ہی ہے. لوگ ایکسل کو پسند کرتے ہیں یا نا پسند کرتے ہیں, اس کا ریزن یہی ہے کہ اس کے فارمولے بڑے خطرناک ہیں. لوگوں کو پسند آتے ہیں فارمولے تو وہ محنت کرتے ہیں, سیکھتے ہیں. لوگوں کو نہیں پسند آتے تو گھبراتے ہیں اور چھوڑ کے چلے جاتے ہیں. ٹھیک ہے, تو ایکسل میں کیا فائدہ ہوا ان فارمولوں کو لگانے سے؟ مثال کے طور پر علی کا جو ٹوٹل آ رہا ہے وہ 233, پرسنٹیج 76 اور گریڈ A+ گریڈ آ رہا ہے. سوری, اگر میں اس کے سبجیکٹ نمبر کو کم کرتا ہوں, آپ دیکھیں اس کے ٹوٹل پرسنٹیج اور گریڈ کے اوپر چینجنگز آ رہی ہیں. یہ دیکھیں دوسرے نمبر کو چینج کر رہا ہوں, آپ دیکھیں اس کے ریزلٹ چینج ہو رہا ہے. تو کمپیوٹر جو ہے وہ دیے ہوئے فارمولے کے درمیان ہی موومنٹ کر رہا ہے اور آنسر آٹومیٹکلی ٹوٹل پرسنٹیج اور گریڈ کا جنریٹ کر رہا ہے. اگر میں اس کے نمبرز کو انکریز کرتا ہوں, آپ دیکھیں اس کا ٹوٹل پرسنٹیج انکریز ہوا, اس کا گریڈ جو ہے وہ انکریز ہوا, اس کا پرسنٹیج انکریز ہو رہا ہے. ایوری تھنگ ورکنگ میں ہے کیونکہ ہم نے فارمولوں میں تمام چیزوں کو جو ہے وہ آرڈر پوزیشن کے اندر رکھا ہوا ہے. تو یہ ایک مارک شیٹ کا کانسیپٹ ہے. مارک شیٹ کو کریٹ کرنے کے بعد جو ہم نے ٹاپ پر ہیڈنگ دی تھی, اب اس کو ذرا سینٹرلائز کرتے ہیں اپنی مارک شیٹ کا. اس وقت میرا جو آخری کالم ہے وہ ایچ ہے, تو ہم لوگ مارک شیٹ کو ایچ کالم سے رینج بنانا شروع کرتے ہیں, اے سے اور ایچ تک کی رینج بناتے ہیں. یہ پہلے ٹیکسٹ کے ساتھ آپ بہیو کریں گے. یہاں پر ایک ٹول ہے ہمارے پاس, مرج اینڈ سینٹر. جسٹ اس ٹول پر کلک کرتے ہیں, ہمارا ٹیکسٹ سینٹرلائز ہو گیا مارک شیٹ کا. دین سیکنڈ ہیڈنگ کو چوز کیا, کریم آباد کراچی, اور اس کو بھی ہم نے سینٹرلائز کر دیا. دین اس کے بعد بولڈ اٹیلک کو سارے ٹولز میں آپ کو بتا چکا ہوں, آپ فارمیٹنگ کے حوالے سے ان کو یوز کر سکتے ہیں. اس کے بعد میں ٹیکسٹ کی بارڈر بنا لیتا ہوں اور تاکہ میرا ٹیکسٹ جو ہے وہ تھوڑا سا فارمیٹنگ کے حوالے سے خوبصورت نظر آئے. یہ ہماری ایک کمپلیٹ مارک شیٹ ہے جس پر ہم نے ٹوٹل پرسنٹیج اور گریڈ کے فارمولوں کو یوز کیا ہے.